نمبردار مہربانی تھینک یو شکریہ چوہری مشارم پنڈ کی طرف سے محترم جناب ملک وسیم چوہری منجا سنگھ صاحب اور آفتاب ٹھیکیدار صاحب ویلکم جناب پر پہلے ہاتھ سال آنا کیا بات ہے جناب ویری گڈ مسلم کرکٹ نادر شرمادا کیا بات ہے شاہد منبر جگر صاحب مہربانی تھینک یو شکریہ مانیا آ جا مانیا تو باہر آ جا سردار لیاس ڈوگر اور اختر خان پٹھان سردار لیاس ڈوگر بابر فوجی اختر خان پٹھان آپس میں کشمکش کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے تاڑی باندھ رہی تھے بھائی دوستو مہربانی دوستانی کیا بات ہے سردار لیاس ڈوگر اختر خان پٹھان اس کا اختر کفور فیصلہ نمبر ویری گڈ اچھا کیا بات ہے امجد جٹ صاحب منشا مخلص مہربانی منشا مخلص صاحب کیا بات ہے کیا بات ہے امجد صاحب کیا بات ہے راشد صاحب کیا بات ہے یار ویری گڈ آلہ کیا بات ہے بابر فوجی کی دانش دی بلال پنجاب پولیس اور ٹک ٹاک سٹار واپس واپس چوری عبداللہ سردار صاحب اپنے وعدے کے مطابق پہنچ گئے مہربانی عبداللہ صاحب کھڑا کے استاد اکثر کو سمجھا دے آباد استاد اکثر کا والا غصہ چوری سمان کرکٹ ٹیم کیپٹن صاحب کا سرے سر چاک نمبر کی موجود نے مہربانی تھینک یو دینی کیا بات ہے بابر فوجی صاحب کیا بات ہے کیا بات ہے ہلو
سرفراز نمبردار صاحب، چوہری محمد اختر صاحب، چوہری سرفراز پنر صاحب، نوترا صاحب، چوہری بشارت کونسلر صاحب، اشتہار چند صاحب، چوہری عبداللہ سردار صاحب، عبدالوحی صاحب، چوہری عبدالحمید صاحب، جناب ڈاکٹر سرفراز چوہری، محترم جناب آج بھی 1,20,000 روپیہ چنڈی، چوہری محمود پنر صاحب اور 1,20,000 روپیہ چنڈی، چوہری محمود پنر، زین نمبردار صاحب اور زمان بابا صاحب، ملک امتیاز آمد نفری والے مہربانی، پھر بھی شکریہ۔ کیا بات استاد شفیق چشتی صاحب اپنے عمدہ موڈ میں، ندیم ادھر آئے، ادھر آئے، ادھر پورے نو آ رہا ہے، تالیاں مار دو میرا ویرا، مہربانی، تھینک یو، شکریہ، کیا بات ہے۔ او چور یادو صاحب، چور